अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद जावेद आपकी खिदमत में हाज़िर है और आदाब अर्ज़ करता है। आज मैं एक किताब का और अफ़सानों की किताब इसका तारीफ़ कराने लगा हूँ। बरसग़ीर के मशहूर अफ़साना निगार, नावल निगार ये हैं मुंशी प्रेमचंद। प्रेमचंद के शाहकार अफ़साने ये किताब का नाम है और लिखने वाले, इसको मुरतब करने वाले हैं मिर्ज़ा अदीब। मिर्ज़ा अदीब ने इसको मुरतब किया है। मुंशी साहब का मैं तारुफ़ कराऊँगा सबसे पहले कि प्रेमचंद जो थे वो तबन नेक फितरत इंसान थे और गैर मुतासिब शख्स थे। वो दूसरी हिंदू होने के बावजूद दूसरी कौमियतों और लोगों के लिए भी वो अच्छे जज्बात रखते थे, उनके दिल में जगह थी। ये 1936 में पैदा हुए थे और उर्दू अदब में तारीख़ी अहमियत है इनके अफ़सानों की। इनके अफ़सानों की तादाद बहुत ज़्यादा है और सैकड़ों तक पहुँचती है। इंडियन मुहक्किकीन ने, दो मशहूर इंडियन मुहक्किकीन ने इन पर जो है ना लिखा है इनके अफ़सानों को किताबी शक्ल में, और वो हैं डॉक्टर कमर रईस और जोगिंदर पाल। उन्होंने जो है ना इनके मुख्तलिफ मुंतखब मजमूए इंडिया में छापे हैं। पाकिस्तान में भी डॉक्टर ख्वाजा ज़करिया और डॉक्टर सलीम अख्तर ने इनके मुंतखब अफ़सानों का मजमूआ जो है ना वो उस पर काम किया, उनको शाये कराया है। इनके लिखने की मुद्दत का अरसा जो है तकरीबन 32 साल है। इस दौरान इनका जहन जो है इर्तकाई मनाजिल तय करता रहा। डॉक्टर मसूद खान के रिसर्च के मुताबिक इनकी अफसाना निगारी के तकरीबन 4 अदवार बनते हैं। जो पहला दौर है इनका, वो इनकी जो है ना 1909 तक का दौर है, इब्तदाई दौर है और इब्तदाई कोशिश थी इनके देखने की। दूसरा दौर जो है ना इनके तारीख़ी और इस्लाही अफसाने हैं जो 1909 से लेकर 1920 तक ये लिखते रहे। तीसरे दौर में इस्लाही और सियासी अफसाने इन्होंने लिखे हैं 1920 से 1932 के दरमियान। फिर चौथा जो दौर है ये सियासी और फ़िक्री अफसाने हैं 1932 से 1936 तक। इनकी अफसाना निगारी के जो मुंशी प्रेमचंद साहब हैं, इनकी अफसाना निगारी के अंदर दो अनासिर प्रेवलेंट नज़र आते हैं। वो कौन से अनासिर हैं? एक इनकी हकीकत पसंदी है और दूसरी इस्लाह पसंदी। ये मुआशरे की इस्लाह चाहते थे और हकीकत को भी इन्होंने ढाला है, अपने सफ़े करतास पर लाए हैं। इन्होंने उस दौर के समाज की बेहतरीन अक्सबंदी की है, उसको पेश किया है। इन्होंने अपने नावलों में गरीब किसानों और देहाती इलाकों की नुमाइंदगी की है। इन्होंने जागीरदारों पर भी लिखा है, उनके मज़ालिम पर भी लिखा है जो अपनी रियाया और आवाम के साथ रवा रखते रहे हैं। ये तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन, तरक्की पसंद तहरीक के सरबराह के तौर पर भी ये सामने आए हैं। और इस किताब के अंदर इनके जो शाहकार अफसाने हैं वो मिर्ज़ा अदीब ने जो मुंतखब किए हैं, इसके हवाले से मिर्ज़ा अदीब कहते हैं कि इंतखाब जो होता है वो हर मौलिफ़ का अपना ज़हन होता है कि वो किस अफसाने को कितनी वर्थ देते हैं। तो इन्होंने भी अपने मुताबिक वर्थ दी है और इसके अंदर जो शामिल किए हैं उसके अंदर एक है बड़े घर की बेटी। इस अफसाने का ये मतलब बड़े घर की बेटी है, ज़िम्मेदार घराने की, और इसकी जो है ना शादी होती है वो इनसे ज़रा थोड़े स्टेटस में कम होते हैं, लेकिन ये नेक नीयत औरत होती है, इसार और कुर्बानी देने वाली होती है और ये एक फसाद इनके घर में खड़ा हो जाता है। इसके दौरान ये अपना किरदार अदा करती है और अपनी जो है ना अना की कुर्बानी देकर ये घर को झगड़े से बचा लेती है। और आनंदी जो है ना बड़े घर, उसका नाम आनंदी है, बड़े घर की बेटी है, आला अक़दार का उसे एहसास है और यही आला अक़दार और इसार और कुर्बानी का जज्बा अपने ससुराल में लेके आई है। नहीं तो इसका खामंद अपने भाई से झगड़ा करके वो जा रहा था और ये दरमियान में आती है और सुलह कराती है और सब दोबारा हंसी खुशी से रहने लगते हैं। अगला अफसाना जो मुंतखब किया है मिर्ज़ा अदीब ने वो पंचायत है। इस अफसाने का मौजू जो है वो ये है कि अगर सेंट्रल आइडिया यही है, इंसान इंसाफ का जब तराजू उठाता है तो फिर उसका ज़मीर कहता है कि इंसाफ करो और सच्चाई का साथ देने पर उसे मजबूर कर देता है। तो पंचायत के अंदर जो भी पंच होते हैं जो मतलब इंसाफ की जिम्मेदारी लेते हैं तो इंसान का ज़मीर फिर उसे मजबूर ज़रूर करता है। इन्होंने बड़ी खूबसूरत तस्वीर कशी की है इसके अंदर। हाजी अकबर भी एक अफसाना है जिसमें एक दाया है शाकरा, उसको एक बच्चे से प्यार हो जाता है और वो बार बार उस बच्चे के पास आती हैं
گھر والے اس بچے کی ماں اس کا خرچہ اٹھانے سے جو ہے نا کتراتی ہے، اسے صلواتیں سناتی ہے، بلکہ اس کی تہذیب کرتی ہے، بچہ اس سے بہت زیادہ مانوس ہے، جب وہ حد سے زیادہ اس کی بےزتی ہوتی ہے تو وہ ایک دن چھوڑ کے چلی جاتی ہے، بچہ بیمار ہو جاتا ہے، وہ اس کو یاد کرتا ہے، تو بچے کا والد اسے ڈھونڈنے نکلتا ہے، ایک دن اسے راستے میں مل جاتی ہے اور بتاتی ہے میں حج کرنے جا رہی ہوں، اور بچے کا پوچھتی ہے تو والد اسے اس کی طبیعت کا بتاتا ہے، اسے گھر لے آتا ہے، تو وہ گھر آ کر بچے کو پیار کرتی ہے اور جو ہے نا اسے کہتی ہے کیا بات ہے تو مجھے حج نہیں کرنے دو گے تو حج کا ثواب کہاں سے ملے گا؟ تو بچے کا باپ کہتا ہے کہ یہ جو محبت تم اسے دے رہی ہو یہ حج اکبر کا ثواب ہے۔ تو اس کے اندر بھی جو ہے نا اس نے جو ہے کیا کہتے ہیں اصلاحی ہے یہ، اور منشی صاحب چاہتے ہیں کہ معاشرے کے اندر ایثار ہو، اس ناول اس افسانے کے اندر بھی ایثار کو دکھایا ہے کہ کیسے جو ہے نا محبت کی خاطر جو ہے وہ اپنے حج کو چھوڑ دیتی ہے اور اسے پیار کرتی ہے، اور کیا کہنا چاہیے کہ اس کو وہ حج اکبر کا درجہ دیتا ہے ایثار۔ اگلا افسانہ جو ہے وہ ہے بڑا پیتھیٹک ہے، بہت ہی دردناک افسانہ ہے، کفن۔ یہ افسانہ چاہے انڈیا میں لوگوں نے مرتب کیے ہیں افسانی مجموعے منشی پریم چند کے، چاہے پاکستان میں، تو کفن ایک ایسا افسانہ ہے جس کو ہر مؤلف نے اپنے جو ہے نا مجموعے میں شامل رکھا ہے۔ اس کے اندر باپ بیٹے اور ان کی بہو ہے، جس کو منظر کے اندر دکھایا جاتا ہے کہ بہو اس کو درد ذہن ہے اور وہ بچے کو برت دینے والی ہوتی ہے، لیکن یہ باپ بیٹا حد سے زیادہ سنگ دل انسان ہے، ان کی سنگ دلی ہے، شیطانیت عروج پر ہے، یہ کچھ کرتے کراتے تو ہے نہیں، وہ بیچاری ان کے لیے کچھ نہ کچھ کام محنت کرتی تھی اور ان کو کھلاتی پلاتی تھی، لیکن ان کے اندر کی شیطانیت اور خود غرضی اور شقی القلبی سامنے آتی ہے کہ رات کا وقت ہے اور وہ اپنے کمرے میں چلا رہی ہے درد سے، لیکن یہ بیٹھے ہیں، انہوں نے الاؤ جلا رکھا ہے، اس کے اندر آلو بھون کر کھا رہے ہیں۔ باپ بیٹے سے کہتے ہیں کہ جا کے اسے دیکھو، اور تو بیٹے کے ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ نہیں میں جاؤں گا تو میرا باپ یہ آلو کھا جائے گا، تو بہت ہی دردناک قصہ ہے، اور صبح وہ کھا کے وہ سو جاتے ہیں، صبح دیکھتے ہیں اس کے بعد جاتے نہیں ہیں، انسانیت جو ہے نا حیوانیت سے بھی گر گئی ہے اس افسانے کے اندر۔ صبح وہ بیچاری عورت جو تھی ان کی بہو اور اس کے بیٹے کی بیوی وہ مری پڑی ہوتی ہے، اب اس کے کفن کے لیے بھی پیسے نہیں ہوتے تو لوگوں سے چندہ کرتے ہیں، اور ان کی خباثت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ یہ چندہ کر کے بازار جاتے ہیں کفن لینے کے لیے، وہاں یہ شراب کی دکان پہ جا کے شراب پیتے ہیں، کباب کھاتے ہیں اور گلچھڑے اڑاتے ہیں، اور آپس میں کہتے ہیں ہم ہلکا پتلا کوئی کپڑا لے لیں گے، پھر کہتے ہیں ہم اس کے رات کو دفن کر دیں گے، کون دیکھے گا؟ یعنی وہی چیز کہ شقاوت اور حیوانیت انسان کی دکھائی ہے، حقیقت کے اندر بھی یہ چیزیں ہمارے معاشرے میں ہوتی ہیں۔ شاید منشی پریم چند کو بھی یہ لکھتے ہوئے بہت اذیت ہوئی ہوگی جو پڑھنے کے بعد ہوتی ہے، تو انہوں نے معاشرے کے اس جو ہے نا ظلم کی اور ناانصافی کی، شقاوت کی تصویر کشی کی ہے اس کے اندر۔ اس کے بعد اگلا جو ہے نا ان کا افسانہ ہے نمک کا داروغہ۔ نمک کا داروغہ اس کے اندر دکھاتے ہیں کہ نمک کا ایک کاروبار کرنے والا ہے، اچھا انسان ہے، وہ لالچی نہیں ہے، ایثار اور قربانی کا جذبہ اس کے اندر ہے، اور علاقے کا ذمہ دار اسے مجبور کرتا ہے، اسے اکساتا ہے غلط کام کے لیے، ناجائز منافع کے لیے، لیکن وہ اس کی ترغیب میں نہیں آتا، اور جب وہ غلط کام کی ترغیب میں نہیں آتا تو بعد میں ذمہ دار کو پچھتاوا ہوتا ہے اور وہ اسے ملتا ہے اور اس کو گلے لگا لیتا ہے۔ اس کے بعد ریاست کا دیوان، شطرنج کی بازی، عیدگاہ، نجات، نئی بیوی، دو بیل، اس طرح کے یعنی بہت سارے افسانے ہیں جس کے اندر حقیقت نگاری دکھائی ہے، جس کے اندر اصلاح کا جذبہ ہے منشی پریم چند کے جو ہے افسانوں کے اندر۔ منشی پریم چند جیسے کہ پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ وہ دیہاتوں کے کسانوں کے مسائل کو دکھاتا ہے، ان کی جو ہے نا آبیاری کرنے کی کوشش کرتا ہے، ان کے کام آنے کی کوشش کرتا ہے، اپنے افسانوں کے ذریعے اپنا بھی کتھرسس کرتا ہے اور پڑھنے والے کو بھی
حقیقت بتاتا ہے کہ معاشرے کے اندر کیا ہو رہا ہے. کہیں جاگیرداری کے نام پر جاگیردار ان کے اوپر ظلم کر رہے ہیں اپنی عوام کے اوپر، کہیں حکومت کر رہی ہے، کہیں معاشرے کے طاقتور لوگ کر رہے ہیں. تو یہ شاہکار جو ہے نا اس کے افسانے ہیں منشی پریم چند کے، جن کو مرزا ادیب نے جو ہے نا منتخب کیا ہے اور کتابی شکل دی ہے. امید ہے آپ کو بہت پسند آئیں گے. مجھے دیجیے اس کے ساتھ اجازت. اللہ حافظ.